الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله. ناظرین کرام، ایک بار پھر آپ کو قدیریہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام، جو گزشتہ سال سے عملی کاموں میں خدمت میں جو ہے وہ انسانیت کی خدمت کے لیے کوشاں ہے، اور موجودہ حالات کے پیش نظر قدیریہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام راشن کا اہتمام کیا ہے، جو 120 گھرانوں کے لیے راشن، مکمل راشن کا اہتمام کیا ہے. اللہ تعالیٰ اس کاوش کو قبول فرمائے. آمین. اور قدیریہ ویلفیئر فاؤنڈیشن جو ہے گزشتہ سال سے یہ ان کاموں میں خدمت کر رہی ہے، جو جس میں جو ہے وہ تمام ہی رضاکارانہ طور پر عوام شرکت کر، جو بھی شرکت کرتی ہے، اس سلسلے کے لوگ شرکت کرتے ہیں، اور آپ کی اس خدمت، اس تعاون سے ہی جو ہے نا، یہ مخیہ حضرات جو تعاون کرتے ہیں، اسی سے جو ہے وہ یہ عطیات وغیرہ جو دیتے ہیں، اسی آپ ہی کے تعاون سے یہ مکمل کام چل رہا ہے. اور دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس میں، اس کار خیر میں خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. اور جو حضرات اس کار خیر میں شامل ہونا چاہتے ہیں وہ نمبر نوٹ فرما لیں، میاں صاحب سے لائیو آپ جو ہے وہ خود رابطہ کر سکتے ہیں. وہ نمبر میں آپ کو بتا دیتا ہوں، 03 نمبر میں ابھی آپ کو بتاتا ہوں. زیرو تھری ون تھری ٹو سیون تھری فور زیرو ون سکس. اور دوسرا نمبر نوٹ فرما لیجیے. اور ویسے آستانہ ایک نمبر ہے، آستانہ نمبر ڈائری کر سکتے ہیں آپ، بات کر رہے ہیں 02134124428 02134124428. یہ اس طرح جو خدمت کے کام ہیں، جو قدیریہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام یہ تمام راشن کے کام اور جو بھی خدمت کے کام ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کاموں سے بہت خوش ہوتا ہے، کیونکہ یہ وقت ایسا ہے کہ ہر آدمی پریشان ہوتا ہے. جو غریب طبقہ ہے وہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے، کیونکہ سب کچھ بند ہے، کرفیو کا سما ہے. تو اس خدمت میں آپ بھی شامل ہوں، اللہ تعالیٰ اس کار خیر سے جو ہے بہت خوش ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ کام بہت پسند ہے، مخلوق کا، مخلوق کی خدمت آپ جو خدمت کر سکتے ہیں، جتنی خدمت کر سکتے ہیں آپ کریں، کوئی وہ نہیں ہے، وہ شامل ہو سکتا ہے. آپ جتنی کر سکیں آپ شامل ہو جائیں، ضروری نہیں ہے کہ زیادہ ہو. جو زیادہ توفیق زیادہ کرے، کم ہے تو کم کریں. جیسے توفیق ہو، ایزی پیسہ بھی کر سکتے ہیں آپ، ایزی پیسہ کر لیں آپ، جو ہے اکاؤنٹ میں ڈال لیں آپ، یہاں پہنچا سکتے ہیں، یہاں یا ہمارے بندے سے رابطہ کریں، ہمارا بندہ لے آئیں گے. ایک نمبر اور نوٹ فرما لیجیے، 03178967595. یہ دونوں نمبر آپ رابطہ کر سکتے ہیں خود میاں صاحب سے. اور یہ سب تیاری کر رہے ہیں، چل رہی ہے تیاری، 110 گھروں کا راشن کا ہے، اور انشاءاللہ آگے بھی جو ہے اور پروگرام ہے، انشاءاللہ جو ہے یہ سب جاری ساری ہے. آستانہ عالیہ قدیریہ، بصیرہ قدیریہ، جہانگیر روڈ، کراچی، پاکستان.